چند سال قبل جب چائنا میں زلزلہ آیا تو لوگوں کی بڑی تعداد اس قدرتی آفات کی زد میں آئی. شہر کی کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں. عمارتوں کا ملبہ ہٹانے میں کئی دن لگے. جب ایک عمارت کا ملبہ ہٹایا گیا تو ایک دو سالہ بچہ اور اس کی ماں کو بیہوشی کی حالت میں نکالا گیا. ماں کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں زخمی تھیں. اس کے علاوہ نہ بچے کو خروش آئی اور نہ ہی ماں کو. دونوں کو اسپتال منتقل کیا گیا اور چند دنوں میں ماں اور بچے کی حالت بہتر ہو گئی. جب ماں سے پوچھا گیا کہ آپ کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں زخمی کیسے ہوئیں، ماں نے بتایا، کچھ دن بچے کو میں اپنا دودھ پلاتی رہی، جب دودھ نہ رہا تو میں نے اپنی انگلی بچے کے منہ میں دے دی، لیکن بچہ بھوک کی وجہ سے چپ نہ ہوا اور مجھ سے اس کا رونا برداشت نہ ہوا. پھر میں نے اپنی انگلی کو زخمی کیا، جب اس میں سے خون نکلنے لگا تو میں نے انگلی بچے کے منہ میں دے دی. اس طرح میں نے اپنا خون پلا کر باقی دنوں اپنے بچے کو زندہ رکھا. اے ماں، تجھے سلام. دوستو، اپنے والدین کی قدر کرو. والدین اللہ کا دیا ہوا انمول تحفہ ہے. اگر یہ ہم سے روٹ کے چلے گئے تو ہم سے عرش کا رحمان ناراض ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کی قدر اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے.